पर अब मैं बुलाना चाहूँगा कामना प्रसाद जी को। आप उर्दू दां भी हैं, शायरा भी, लेखक भी और मुशायरे की कदरदान भी। पहले तो आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने बेदी साहब की किताब जश्न सहर में इतनी मदद की और इस पूरे प्रोग्राम को यहाँ तक लाने में आपका बहुत योगदान है। दिस वुड नॉट हैव बीन पॉसिबल विदाउट कामना जी। मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा उर्दू एक्सपर्ट की हैसियत से कि बेदी साहब की कलम से क्या खासियत थी, और आपकी राय में हम उनका ख्याल आवाम से कैसे फैला सकते हैं आवाम तक, और ख़ासकर आज उर्दू के मुशायरे पहले से कम दिखाई दे रहे हैं, इसका क्या कारण है और हम क्या कर सकते हैं ताकि उर्दू और मुशायरे फिर हम तक पहुँचे? बस आप जश्न बहार के साथ ताबुन करते रहें। आने वाली नस्लें तुम पर रश्क करेंगी हम असरों, आने वाली नस्लें तुम पर रश्क करेंगी हम असरों, जब ये ध्यान आएगा उनको तुमने सहर को देखा था। मुझे इतनी सारी बातें कहने को कह दी हैं कि उसके लिए एक और महफिल दरकार होगी, तो हम मुख्तसर अपनी बात कहते हैं जो, और वो वक्त देते हैं कम और बातें इतनी, तो कोशिश करते हैं। वो मुझे कुंवर साहब की शायरी के हवाले से, मुशायरों के हवाले से, शख्सियत के हवाले से कुछ कहने का हुक्म हुआ है, तो फिर ठीक अभी शुरू करती हूँ। आरिफ मोहम्मद खान साहब, मेहमान खुसूसी प्रोफेसर नजमा अख्तर साहिबा, जस्टिस संजय किशन कौल साहब, जब वो तकरीर कर रहे थे तो हम ये सोच रहे थे कि सारा जस्टिस ही सिवा उर्दू पर है। अदालत, मुद्दई, गवाह, आदिल, कैदी, कैद खाना, वकील, मुवक्किल, पैरवी, पैरोकार, तो यानी अगर उर्दू न रहे तो हमारी सारी अदालतें आपको पता है। तो प्रोफेसर नजमा अख्तर साहिबा, शेखुल जामिया, हमारी दोस्त, हमारी करम फरमा, गुलाम नबी आज़ाद साहब, ज़माने से उनको देख रहे हैं वो वैसे ही दिखते हैं। मेजर आर.एस. बेदी साहब, अश्वजीत सिंह हमारे दोस्त, और आप सब मुहिब्बाने शेरो अदब, अहले ज़ौक़, अहले शौक़ सामईन, हम सहर साहब को 2-4 दफ़ा खुशवंत सिंह जी के घर मिले थे, बस उतना काफ़ी था। मुझे याद आता है बचपन में कभी रामचरितमानस में पढ़ा था कि एक घड़ी आधी घड़ी, आधों में पुनः आध, तुलसी संगत साधु की, कटे कोटि अपराध, तो वो बस काफ़ी थी। और आरिफ मोहम्मद खान साहब के लिए जो मैंने कहा था वो हम दोहराए देते हैं कि वो माँ सरस्वती के लाडले बेटे हैं। उनको इस किस्म के विद्वान बहुत मुश्किल से मिलते हैं, और मेरी ये खुशकिस्मती है कि हम उनको जानते हैं, और उनसे कई दफ़ा जब मुझे अटक होती तो हम कहते हैं एक लेक्चर दीजिए प्लीज़, ज़रूरी है। तो लिखने के पहले हम एक दफ़ा उनसे ज़रूर पूछते हैं। कुरैशी साहब प्रणाम। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं सहर साहब की कि रूहानियत की खुशबू उनके खून में शामिल थी। जैसा उन्होंने कहा कि आपने बताया कि गुरु नानक देव जी के औलादों में 17वीं पुश्त में थे। गुरु नानक जिनके मुरीदों में बाला भी थे और मर्दाना भी, और कुंवर साहब भी अपने जद्दे आला की तरह, अपने पूर्वज की तरह ही मुल्क और मज़हब के दायरों से आज़ाद थे। उनके दोस्त, मद्दाह और कद्रदान हर मज़हब के मानने वालों में थे, और उनका ये अक़ीदा था कि हाफिज़ा गर वस्ल खाही सुलह कुन बाखासो आम, हाफिज़ा गर वस्ल खाही सुलह कुन बाखासो आम,
با مسلمان اللہ اللہ، با برحمن رام رام۔ تو دنیا کے بڑے بڑے لوگوں سے ان کے اچھے مراسم تھے، پر انہیں گفتگو عوام سے تھی۔ انہوں نے کبھی بھی کسی سوالی کو خالی ہاتھ نہیں لوٹایا، دامے درمے سخنے سب کی مدد کی۔ اور مشاعروں کی بات کریں تو مشاعرے ادب اور آداب کے درسگاہ ہوتے ہیں، اور کنور صاحب کی شرکت مشاعروں کی کامیابی کی ضمانت تھی۔ انہوں نے لاتعداد مشاعرے پڑھے، بس شرکت کی شرط یہ تھی کہ انہیں مشاعروں کے لیے انہوں نے کبھی پیسے نہیں لیے۔ ان کی نظامت کا انداز بھی منفرد تھا، دلکش آواز، سنجیدہ لہجہ اور عالمانہ گفتگو، یہ وہ خوبیاں تھیں جو سامعین پر جادو کر دیتی ہیں، اور ہم سب آج تک اس سحر کے سحر میں ہیں۔ درمیان میں کہیں کہیں مزاح بھی شامل تھی، اور یہ مزاح کی آمیزش ان کی نظامت اور مشاعرے پڑھنے کا حسن دوبالا کر دیا کرتی تھی۔ مشاعرے پڑھنے کا ان کا انداز بھی نرالا تھا، آواز میں کھنک، بلا کی شخصیت، بہترین شاعری، بلند آواز، پڑھنے کا انداز ایسا کہ بس سما بن جائے۔ خود بھی شاعروں کی محفل منعقد کرنے کا انہیں خاصا شوق اور سلیقہ تھا۔ کنور مہندر سنگھ بیدی صاحب درویشانہ مزاج اور رومانی طبیعت رکھتے تھے، بڑا مشکل ہے، جن کے سامنے سر ادب سے خم ہو جائے اور دل محبت سے روشن ہو جاتا تھا۔ ان کے احباب تمام ادیب اور شاعر انہیں عالی جاہ کہہ کر بلاتے تھے۔ ان کی شاعری تغزل اور تصوف تک کا تابناک سفر ہے، یعنی عشق مجازی سے عشق حقیقت تک حقیقی کا ان کا سفر۔ اور ایک ہی غزل کے 2 شعر دیکھیے اور آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ ایک ہی غزل کے عشق مجازی کی بات کریں تو لکھتے ہیں، آگ سے آگ نہ لگ جائے کہیں، آگ سے آگ نہ لگ جائے کہیں، تم ہنسی ہو تو جواں ہوں میں بھی۔ اور خدا کی تصوف کی بات کریں تو کہتے ہیں، تیرے پرتو سے نہاں ہوں میں بھی، تو نہیں ہے تو کہاں ہوں میں بھی۔ تو علم و ادب کا سرور ان کی گفتگو اور روحانیت کا نور ان کے چہرے سے جھلکتا تھا۔ ان کی رنگین پگڑی ان کی ہمہ رنگ طبیعت کی ترجمان تھی۔ سحر صاحب خوبصورت، خوش لباس، خوش مزاج، خوش اخلاق، عاشق رسول، پیروکار نانک، مداح کرشن، مداح علی، امن کے پجاری، دوستی کے علم بردار، اپنی گنگا جمنی تہذیب کے امین، خوش فکر، خوش خیال شاعر، اپنی ذات میں ایک انجمن تھے، ایک انسٹیٹیوشن تھے۔ تو ان کی شاعری ہندوستان کی گنگا جمنی تہذیب کی، مشترکہ تہذیب کی، کلیکٹیو کانشسنس کی علامت ہے۔ ہم بہت ساری باتیں تھیں پر وقت طلب بھی ہیں اور صبر آزما بھی، تو ہم بھی اتنا ہی مینو کو سننے کے لیے بے قرار ہیں جتنے آپ لوگ۔ تو اب بس کے اشوجیت اور تانیہ کو ہم سحر صاحب کی یاد میں اس خوبصورت محفل کو سجانے کے لیے مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور یہ دعا کرتے ہیں کہ آپ آگے بھی اس طرح کی محفلیں سجاتے رہیں اور آپ پر گروؤں کی کرپا بنی رہے۔ تو یوں اس کی رہبری کا تسلسل بنا رہا۔ شاید کہیں یہ انہوں نے سایہ کیا ہوا ہے کہ تبھی یہ
محفل اتنی خوبصورت اور درخشاں ہے، تو یوں اس کی رہبری کا تسلسل بنا رہا، وہ سو گیا نقش قدم جاگتے رہے. I'd like to end with, I just thought of a quote of William Shakespeare, and it was so appropriate that I know کہ یہ اردو کی محفل ہے، پر کوئی بات نہیں، ہم لوگ ہندی اردو کے سب لفظ استعمال کرتے ہیں. آج کل دور گلوبل ہے، اور جس طرح غالب کی اردو نہیں بولتے لوگ، اسی طرح شیکسپیئر کی انگریزی بھی اب نہیں بولی جاتی. اور انٹرنیٹ نے تو ایسا ایک حال کر دیا ہے کہ اس کو انگریزی خود بڑے حیرت سے دیکھ رہی. تو I quote, his life was gentle, his life was gentle, and the elements so mixed in him that nature might stand up and say to the world, this was a man. Unquote. بہت شکریہ. ذرا سی تشنگی باقی بھی رہنی چاہیے، اگلی محفل کے لیے بچائے رکھتے ہیں، لمبی بات کریں گے. خدا حافظ. شکریہ کامنا جی. میرا خیال سنجے بھائی نے بھی اور باقی سارے جتنے بھی ہمارے یہاں پہ مہمان ہیں، سب نے کہا کہ اردو سمجھ آئے یا نہیں آئے، سننے میں بہت اچھی لگتی ہے. تو آئی تھنک کامنا نے یہ جو بولا ہے، کچھ سمجھ آیا کچھ نہیں آیا، پر سننے میں بہت اچھا لگا.